آسیہ مریم ہوا جی وہ آسیہ مریم ہوا ہوا صدقے فرش زمین تے آئے بسم اللہ مبارکاں دتیاں جی وہ تحفے تے فاصل کر کے واپس ولے ہوا ہوا عرش برین تے عرشی مخلوق پورا گلیمان پیغمبر صدقے غوث قطب عبدال کلندر کٹھے ہو کے آ گئے آسیہ مریم ہوا گئے جو آگے فرش زمین تھے حضرت عمران دے ویڑے بادشاہ حسین دے گھر کیسا ہے حسین دا اکبر تا آسیہ مریم ہوا رل کیا دیا نے سورا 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 بہت مہربانی ہے سویا سویا سونے بھی سونا ہے تو لہذا تھی حق رکھ دو تمہیں ایک لائن ہو دے سنا بھائی محنت باوجود جی میں چاہتا ہوں تو میرے نال نہیں بولیا من گرمی پسینہ آیا کرا ہوا چل رہی پی با فضل شاہ جی وہ بعد پسینہ ہے کہ میں تو محنت کی ہے تیری اپنی مرضی ہے شیر پڑھتا پیا ساتھی دے پنجے پنجا پا کے بمے ارے کمال سونا تو ہو سی آخر حسین سخی دا پتر پر کہندے وانگو میں کہندے تکی آئے کہنیا شکلہ لیندا ہے آسیہ مریم ہوا بیٹھو نکلنا ہے اچھا رل کیا دیں کیا دسا بھی کہیں دے تکیا ہے نہیں دسو تو صحیح چرل کیا دیں دور دور تکیا تا لگ دربی سنا بھئی دور دور تکیا تا لگ دربی ہے ہاں دور دور تکیا تا